सूफी वॉइस टीवी के मोहतरम अजीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुख्तसर कुछ वाक़यात, जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। आप दोस्तों से गुजारिश है कि इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अल्लाह की मदद से काम बनते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के दिन मक्के में दाखिल हो रहे हैं। 10,000 का लश्कर साथ है। अबू सुफियान ऊपर खड़ा देख रहा है। लश्करों पर लश्कर गुजर रहे हैं। खालिद बिन वजीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गुजरते हैं। मुसलमानों का लश्कर लेकर तकबीर पढ़ते हुए निकलते हैं। ज़ुबैर इब्न अवाम रज़ी अल्लाह तआला आते हैं और लश्कर को लेकर निकलते हैं। अबू ज़र गफ़ारी आते हैं और लश्कर को लेकर निकलते हैं। और बरीदा बिन हसीब आते हैं और लश्कर को लेकर निकलते हैं। और काब बिन जसासी आते हैं और लश्कर को लेकर निकलते हैं। और बनु अजिश आते हैं और लश्कर को लेकर निकलते हैं। और मरीना कबीला आता है। नुमान इब्न मुकर्रम की सरकर्दगी में लश्कर को लेकर निकल रहा है। लश्करों पर लश्कर चल रहे हैं और अबू सुफियान हैरान होकर देख रहे हैं। इतने में आवाज़ आती है और गुर्द गुबार उठती है और वो कहने लगे, हाजा ये क्या है? हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, यह अल्लाह का रसूल है जो महाजरीन और अंसार में आ रहा है। जब वो उठा हुआ लश्कर सामने आता है तो एक आदमी की आवाज़ उसमें कड़कदार आवाज़ होती है। अबू सुफियान कहता है, ये किसकी कड़कदार आवाज़ है? हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, ये खिताब का बेटा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, जिसकी तुम कड़कदार आवाज़ सुन रहे हो। इन्होंने कहा कि अरे अल्लाह की कसम, ये बनु अद्दी ज़िल्लत और किल्लत के बाद आज बहुत बड़ी इज़्ज़त वाले हो गए। तो अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, अबू सुफियान, इज़्ज़त व ज़िल्लत यहाँ कबीलों पर नहीं, इज़्ज़त व ज़िल्लत यहाँ इस्लाम पर है। और इस्लाम ने उमर को ऊंचा किया है। उमर ऊंचा नहीं था, इस्लाम ने उमर को ऊंचा किया है। और फिर उस पर कहने लगा, अरे अब्बास, तेरे भतीजे का मुल्क तो बहुत बड़ा हो गया। हज़रत अब्बास ने कहा कि नहीं नहीं, ये मुल्क नहीं है, ये शान नबूवत है। बादशाह ऐसे नहीं हुआ करते। 10,000 का लश्कर है और आपका माथा ऊँटनी के पालान के साथ टिका हुआ है। सर ऊंचा नहीं, झुका हो, पालान पर टिका हो और ज़बान पर अल्फाज ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू का विर्द और अल्लाह का अकेला तन तन्हा, किसी दर्ज सज़ार पर नज़र नहीं है। अल्लाह की ज़ात आली पर नज़र है, क्योंकि ये सब कुछ अल्लाह की मदद से ही मुमकिन हुआ। सहाबा की शान क्या है? 2 सरदार कुरब बिन हाबिश और इना बिन हसन खजारी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और कहा कि हम तेरी बात सुन लेते हैं, लेकिन इन गरीबों को उठा दो। बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, सुहेब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। ये गरीब लोग हैं, छोटे हैं, इनको उठाओ। इनके साथ बैठना हमारी हित तक है, हमारी शान के खिलाफ है। फिर हम आपकी बात सुनेंगे। एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम तो आपके ग़ुलाम हैं, हमको उठा लें या हमको बिठा लें तो भी हम आपके ही हैं। तो मुमकिन है कि हमको उठाने से वो बैठ जाएं और बात सुनकर ईमान ले आएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बात तो ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरदारों को फरमाया कि तुम आओगे तो ये नहीं होंगे। इन्होंने कहा कि आप हमें लिख के दो। आपने उनसे कहा कि लिखो। लिखने वाले के आने से पहले अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। उनको आप नहीं उठा सकते, वो आए या ना आए। एक दफ़ा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलीद बिन मुगीरा से बात कर रहे हैं और अब्दुल्ला बिन इब्न मक्तूम आ गए, जो नाबीना भी हैं और गरीब भी हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको समझा रहे थे और वो बड़ी तवज्जो से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुन रहे थे। इतने में अब्दुल्ला इब्न मक्तूम आके फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, आपने इस हरकत को गिरां समझा, इससे अपने दिल में तंगी महसूस की। इस वक्त वलीद की तरफ मुतवज्जा थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके इस्लाम लाने की उम्मीद थी। जब इब्न मक्तूम आए, क्योंकि सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी बात दोहराई, तो आपने तीवरी चढ़ाई और इन्हें वहाँ छोड़कर वापस चले गए। इस पर आयत ये उतरी, अबस व तवल्ला इन जाल अमा, आखिर तक ये कलाम पढ़ा, जिसका मफ़हूम है कि अच्छा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माथे पर तेवरी चढ़ गई, मुँह फेर लिया, क्योंकि ये गरीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गया, अंधा आ गया, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत का तलबगार है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ सीखना चाहता है। और वो यानी वलीद बिन मुगीरा बदबख्त, इसको ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कदर, ना दीन की कदर, ना मेरी पहचान, और इसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस गरीब को छोड़ रहे हैं। ये मुसलमान चाहे गरीब हो या अमीर हो, अगर ये ठान लें कि मुझे दीन जिंदा करना है तो अल्लाह उससे काम लेगा। इसकी गरीबी ना आड़े आएगी और ना उसका पैसा आड़े आएगा। इखलाक नबूवत से दीन फैलता है।
ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول فرما رہے تھے، ایک فحاشہ عورت گزر رہی تھی، اس نے دیکھا تو کہا اوروں کو تو پوچھتا نہیں، کیسی بدتمیزی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آ جاؤ تو بھی کھا لے۔ وہ آ کر بیٹھ گئی، اس نے کہا کہ نہیں، وہ جو تیرے منہ میں ہے وہ مجھے کھلا، اس کا نصیب خوب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکال کر کھا گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ کا نوالا یوں منہ میں ڈال دیا، اس کے ساتھ ایمان بھی اس کے اندر چلا گیا، ایک دم ایمان کی دولت مل گئی۔ اور اگر وہ اس طرح کہتے کہ وہ بدتمیز عورت، تو مجھ سے اس طرح بات کرتی ہے، تو اس کی قسمت میں دوزخ تھی، نوالا منہ میں گیا، وہ صحابیہ رضی اللہ تعالی عنہ بن گئی، فحاشہ سے صحابیہ بن گئی۔ اور ایک شخص جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کلمہ پڑھ لو، وہ کہتا ہے نہیں پڑھتا، کہا کلمہ پڑھ لو، کہتے ہیں نہیں پڑھتا۔ صحابی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے چھوڑو جی، گردن اڑا دو۔ آپ نے فرمایا نہیں، اس کو چھوڑ دو۔ پھر وہاں سے بھاگے گئے، غسل کر کے آئے اور کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ہاں، جہاں تلوار نہیں چلتی وہاں اخلاق چلتے ہیں۔ میں تلواروں کے ڈر سے مسلمان نہیں ہوں، یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے قتل کا حکم ہو رہا تھا، میں مسلمان نہیں ہوا، میں بتانا چاہتا تھا کہ مجھے تلوار نے فتح نہیں کیا، اس کملی والے کے اخلاق نے فتح کیا ہے۔ یہ تو شفقت اور صحبت، اس طرح محنت ہوتی ہے تو ان کے قلوب کھنچ آتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اللہ نے ہمیں یہ مبارک محنت دی، پوری دنیا میں اس کو پھیلا دو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ میں تشریف لے گئے اور عبداللہ بن عمر ساتھ تھے، تو جو کھجوریں درخت سے ٹپک جاتی ہیں وہ نیچے گر پڑی ہوتی ہیں، ان کو کون اٹھاتا؟ مگر ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا کے صاف کر کے کھانے لگے۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا تو کیوں نہیں کھاتا؟ انہوں نے فرمایا مجھے بھوک نہیں۔ تو آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے تو بھوک ہے، آج چوتھا دن ہے، میں نے ایک لقمہ بھی نہیں کھایا۔ اللہ کو اپنے حبیب سے پیار تو کائنات میں کوئی نہیں، سب سے محبوب ترین اللہ کو اپنا حبیب ہی ہے۔ بھلا اپنے حبیب کو کوئی مشکل میں ڈال کر خوش ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے چاہے کافر ہو یا مسلمان ہو، ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے، تو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنا پیار کرتا ہوگا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چوتھا دن ہے، میں نے ایک لقمہ نہیں چکھا، اگر میں چاہتا تو میرے اللہ مجھے ساری دنیا کے خزانے دے دیتا، اگر میں چاہتا تو اللہ تعالیٰ میرے قدموں میں روم اور فارس کے خزانے ڈھیر کر دیتا، لیکن میں نے نہیں مانگا۔ اے عبداللہ، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگوں کے گھروں میں سال کی روٹی پڑی ہوگی، پھر بھی کہیں گے کہ مزید کہاں سے آئے گی، ان کا یقین برباد ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے تو دور سے ایک درخت آیا، زمین کو چیرتا ہوا آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سایہ کیا، پھر تھوڑی دیر بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھ کھلنے سے واپس اپنی جگہ پر چلا گیا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ دیکھا کہ وہ درخت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور پھر چلا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے دیدار کے لیے آیا تھا، میرے دیدار کا پیاسا تھا، اس نے اللہ سے اجازت مانگی، جب اسے اجازت ملی تو آ کر میرا دیدار کر کے اپنی پیاس بجھائی۔ جس کے خاطر وہ حجر و شوق رکھیں اور ہم اس کا شوق نہ رکھیں تو پھر ہم اپنے آپ کو مردہ نہ کہیں تو اور کیا کہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو لے کر چلنا اور سیکھنا، اس کے لیے گھروں سے نکلنا شرط ہے۔ یہ محنت کا ایک نظام اللہ نے چلا دیا، آپ کے ملک میں چلا دیا، اس میں بھی سیکھ لوں اور آپ بھی سیکھ لیں، تاکہ جب مریں تو اللہ کے محبوب بن کر مر جائیں، مردود بن کر نہ مریں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ شکریہ۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رضائی بھائی کے ساتھ بکریاں چرایا کرتے تھے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رضائی بھائی عبداللہ بن حارث دوڑتا ہوا ہمارے پاس آیا اور بولا کہ ہمارے قریشی بھائی کے پاس سفید کپڑا پہنے ہوئے 2 آدمی آئے اور ہمارے بھائی کو زمین پر چٹ لٹا کر ان کے پیٹ کو چیر دیا، میں ان کو اسی حال میں چھوڑ کر آیا ہوں۔ چنانچہ میں اپنے شوہر کے ساتھ دوڑتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی، دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ ڈرا اور خوف کی وجہ سے بدلا ہوا ہے۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سینے سے لگا لیا اور میرے شوہر نے آپ سے واقعے کے بارے میں سوال کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس سفید کپڑے پہنے ہوئے 2 آدمی آئے تھے اور انہوں نے مجھے زمین پر الٹا کر میرے سینے کو چیر کر اس میں سے کچھ نکالا، معلوم نہیں کہ وہ کیا تھا۔ اس کے بعد وہ لوگ چلے گئے۔ حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ ہم لوگ اس واقعے کی وجہ سے بہت پریشان ہوئے۔ میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ اس بچے کو واپس کر دو، کہیں اس پر شیطان کا اثر نہ ہو جائے۔
चनाचा हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत आमना के पास सुपर कर दिया। इन्होंने कहा कि तुम इस बच्चे को बहुत रिग़बत के साथ ले गई थी, अब इस कदर जल्दी वापस करने की क्या वजह है? इनके इसरार करने पर मैंने उनको पूरा वाक़या सुना दिया। इन्होंने कहा कि क्या तुम इसको शैतान का असर समझती हो? यकीनन शैतान इस बच्चे को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मेरे बच्चे की शान बहुत निराली है। जब ये मेरे पेट में था तो मुझे दूसरी हामला औरतों की तरह हमल में कोई तकलीफ़ नहीं होती थी। मेरा हमल बहुत मुझे आसान लगता था। इसकी विलादत के वक़्त मैंने अपने पीठ से एक नूर निकलते हुए देखा, जिसमें मुझे शाम के शहर बसरा के माहौलात नज़र आए। जब ये पैदा हुआ तो दोनों हाथ ज़मीन पर रखे हुए और आसमान की तरफ सर उठाए हुआ था। फरिश्ते बर्फ़ या जमजम का पानी लेकर आए थे। सबसे पहले इन्होंने सीना चीर कर उसमें से दिल निकाला, फिर दिल चीर कर उसमें से खून का जमा हुआ एक टुकड़ा निकाला और कहा कि इस हिस्से में शैतान वसवसा डालता है। फिर इसको फेंक दिया और दिल को उसकी पानी से धो दिया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में दिल रखकर सीने को सीकर चले गए। शक व सदर का यही मतलब है कि ये आपकी पूरी ज़िंदगी में 4 मरतबा हुआ था। वाज़ह रहे कि इसकी सिलाई का निशान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने पर वफ़ात तक मौजूद रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा मोहतरम का नाम आमना है, जो बनु ज़हरा ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। ये कबीला शराफत और आला नस्ब में सबसे मुमताज़ कबीला था। हज़रत आमना वहाँ के सरदार वहब बिन अब्दुल मनाफ की साहिबजादी हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल के हो गए तो हज़रत आमना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मे ईमन को लेकर अपने शोहर अब्दुल्ला के कब्र की ज़ियारत के लिए मदीने में अपने शोहर के नानिया बनु अदी बिन निजार के यहाँ गई। 1 महीने तक आपने वहाँ दारुल नाबिग में क़याम किया। वापसी में मकाम अबुआ में हज़रत आमना का इंतकाल हुआ और वहीं आपको दफन कर दिया गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि फ़तह मक्के के मौके पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकाम से गुजरे तो आपकी माँ की कब्र के पास बैठ गए और इस कदर ज़ारो कतार रोने लगे कि सहाबा किराम भी बर्दाश्त नहीं कर सके और हम लोग भी रोने लगे। मैंने इस दिन से ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी भी रोते हुए नहीं देखा। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बारे में सवाल किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मेरी वालदा की कब्र है। मैंने अल्लाह ताला से अपनी वालदा की कब्र की ज़ियारत की दरख्वास्त की तो अल्लाह ताला ने मेरी दरख्वास्त कबूल कर ली। फिर मैंने अल्लाह ताला से अपनी वालदा के लिए इस्तिग़फ़ार करने की इजाज़त मांगी तो अल्लाह ताला ने मुझे इस्तिग़फ़ार करने से मना कर दिया। मक्का से मदीना जाते हुए बदर से कुछ दाएं बाएं तरफ एक रास्ता जाता है। आम रास्ते से तकरीबन 20 किलोमीटर दूर आगे जाकर एक छोटा सा शहर अबू है। शहर से थोड़ा पहले ही एक पहाड़ी पे सैयदा आमना की कब्र है। हज़रत आमना के इंतकाल के वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल थी। उनके वफ़ात के बाद 2 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आपकी परवरिश की। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के खाना काबा के पास बिस्तर बिछाया जाता था, जिस पर उनके लड़के समेत दीगर किसी भी शख्स को बैठने की इजाज़त और हिम्मत नहीं थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर बिला तकल्लुफ़ बैठ जाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जब आपको बिस्तर से हटाने की कोशिश करते तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अपने लड़कों से कहते कि मेरे पोते को छोड़ दो। मेरे पोते की शान बहुत निराली है, लेकिन दादा का साथ भी ज़्यादा दिनों तक नहीं रहा। सही कौल के मुताबिक जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 साल के हुए तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का 579 में इंतकाल हो गया। इंतकाल से पहले इन्होंने हज़रत अबू तालिब को बुलाकर उनको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेहतर सलूक करने की ताकीद की। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का असल नाम और उनकी सफ़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का असल नाम और आमिर उनकी कुनियत अबू हारिस है। पैदाइश के वक्त उनके सर के चंद बाल सफ़ेद थे, इसलिए उनको शबिया कहा जाता है। बाज़ मौरखीन के बकौल उनका असल नाम शबिया अल-हम्द है। चूँकि उनकी परवरिश उनके चचा मुत्तलिब ने की थी, इसलिए उनकी तरफ मंसूब करते हुए हज़रत आमिर को अब्दुल मुत्तलिब का ग़ुलाम कहा जाता है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब सदू सफ़ा के हामिल थे। चनाचा आप लोगों को जुल्म करने, शराब पीने, जना करने, बैतुल्लाह का नंगे तवाफ़ करने, लड़कियों को जिंदा दफन करने और जिनसे निकाह करना हराम है उनसे निकाह करने से मना करते थे। इसी तरह आप लोगों को मन्नत पूरी करने और अच्छे इखलाक की ताकीद करते थे। नीज़ हकीर कामों और पेशों से बचने के लिए कहते थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की 6 बीवियाँ थीं, जिनके नाम ये हैं: सुफिया बिनते जुंदब, फातिमा बिनते उमरू, लुबना बिनते हाजिर, हाला बिनते ज़ुहैब, नतीला बिनते जनाब, मुमना बिनते उमरू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 12 साल के हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब ने तिजारत के लिए शाम जाने का इरादा किया। मक्का से रवाना होते वक्त इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गमगीन देखा तो अपने साथ ले गए। जब अबू तालिब का काफ़िला शाम के मशहूर शहर बसरा पहुंचा, जहां एक राहिब रहता था जिसको लोग बहरिया के नाम से जानते थे और असल नाम सरजिस था, तो वो राहिब अपनी इबादत गाह से निकलकर काफ़िले के पास आया
حالانکہ اس سے پہلے کبھی وہ اپنی عبادت گاہ سے نہیں نکلتا تھا اور نہ ہی آنے جانے والوں میں سے کسی سے باتیں کرتا تھا۔ پھر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں۔ لوگوں نے اسے راہب سے پوچھا کہ آپ نے کیسے پہچان لیا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں؟ تو اس راہب نے کہا کہ جس وقت اس بچے کا یہاں سے گزر ہوتا، درخت اور پتھر اس کو سجدہ کر رہے تھے، اور درخت اور پتھر صرف نبی کو سجدہ کرتے ہیں۔ نیز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مہر نبوت سے بھی پہچانتا ہوں۔ اس راہب نے یہ بھی کہا کہ جب تم آ رہے تھے تو بادل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سایہ کیے ہوئے آیا تھا، اور جب یہ ایک درخت کے پاس بیٹھے تو اس کی ٹہنیاں ان کی طرف جھکی ہوئی تھیں۔ پھر اس راہب نے قافلے والوں کی دعوت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری باتیں کی۔ اس کے بعد اس نے ابو طالب سے کہا کہ آپ اس بچے کو یہودیوں سے حفاظت کیجیے، ورنہ وہ لوگ اس بچے کو قتل کر دیں گے۔ اس بچے کی شان یقیناً بہت نرالی ہوگی۔ یہ سن کر ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سے ایک آدمی کے ساتھ واپس بھیج دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں کندھوں کے درمیان پشت کی جانب کبوتر کے انڈے کے برابر ایک ابھرا ہوا گوشت تھا۔ اسی کو مہر نبوت کہا جاتا ہے۔ مہر نبوت ولادت کے وقت ہی لگا دی گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں جوان ہوئے کہ فرشتے بچپن میں جاہلیت کے افعال اور گناہ کے کاموں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حفاظت کرتے رہے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالغ ہو گئے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ جوانی کے ایام اس طرح شروع ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق و مروت کے اعتبار سے قوم میں سب سے افضل تھے، اخلاق کے اعتبار سے ان میں سے سب سے اچھے تھے، میل جول اور قوم کے ساتھ رہن سہن کے اعتبار سے ان میں سے سب سے معزز تھے، پڑوسیوں کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کرنے والے تھے، عیب کے کاموں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دور رہتے تھے، سب سے سچے اور سب سے امانت دار تھے۔ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا اور امانت دار کہہ کر پکارتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح بچپن میں بکریاں چرایا کرتے تھے، اسی طرح جوانی کے ایام میں بھی اجرت لے کر اہل مکہ کی بکریاں چرایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جتنے بھی نبی آئے ان میں تمام نبیوں نے بکریاں چرائی ہیں۔ نیز جوانی کے ایام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت بھی کیا کرتے تھے۔ عبداللہ بن صائب فرماتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تجارت میں شریک رہتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت اچھے شریک تھے، نہ کسی بات کو ٹالتے تھے اور نہ ہی کسی سے جھگڑا کرتے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 25 سال کی ہوئی تو آپ کی امانت داری اور سچائی پاکیزگی کا چرچا دور دور تک ہونے لگا۔ تو مکے کی ایک مالدار خاتون حضرت خدیجہ جو اپنے مال دوسروں کو تجارت کے لیے فیصد پر دیا کرتی تھی، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ میرا مال لے کر تجارت کے لیے شام جائیے، میں آپ کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ معاوضہ دوں گی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ کا مال اور ان کے غلام میسرا کے ساتھ شام کے لیے روانہ ہوئے۔ جب شام کے مشہور شہر بصرہ پہنچے تو ایک درخت کے سائے میں آرام کرنے کے لیے آپ بیٹھ گئے۔ وہاں نستور کا نام ایک راہب تھا۔ اس نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو اس کے پاس آیا اور کہا کہ عیسیٰ السلام کے پاس سے اب تک تمہارے علاوہ کوئی شخص اس درخت کے نیچے نہیں بیٹھا ہے۔ پھر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی سرخی دیکھی اور میسرا سے کہا کہ یہ آخری نبی ہیں۔ اس سفر میں حضرت خدیجہ کو عام تجارتی استغفار کے مقابلے میں بہت زیادہ نفع ہوا اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقررہ اجرت سے زیادہ معاوضہ دیا۔ میسرا کہتے ہیں کہ سفر کے دوران جب دھوپ کی شدت ہوتی تو میں دیکھتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 2 فرشتے سایہ کیے ہوئے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب شام سے واپس آئے تو میسرا نے حضرت خدیجہ کو سفر کے حالات اور واقعات کے بارے میں بتایا۔ حضرت خدیجہ نے ان باتوں کا اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل سے تذکرہ کیا جو ایک نصرانی عالم تھے۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ واقعات سچے ہیں تو یقیناً محمد ہی آخری نبی ہیں۔ یہ سن کر حضرت خدیجہ کے دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کرنے کی رغبت پیدا ہوئی۔ چنانچہ حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب کے مشورے سے نکاح کر لیا۔ حضرت ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح پڑھایا۔ اس وقت حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال تھی۔ نیت کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو نقصہ کیمیا عطا فرمایا ہے جس کے ذریعے ہر مسلمان ذرا سی توجہ سے مٹی کو بھی سونا بنا سکتا ہے۔ حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ بعض لوگ اس کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ اچھی نیت سے غلط کام بھی ٹھیک ہو جاتا ہے اور گناہ بھی ثواب بن جاتا ہے۔ یہ بات تو قطعی غلط ہے۔ گناہ ہر حالت میں گناہ ہے، کتنی ہی اچھی نیت سے کیا جائے وہ جائز نہیں ہو سکتا۔ مثلاً کوئی شخص کسی کے گھر اس نیت سے چوری کرے کہ جو مال حاصل ہوگا وہ صدقہ کروں گا، تو اس نیت کی وجہ سے چوری کا گناہ معاف نہیں ہوگا۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مذکورہ بالا ارشاد کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی نیک کام پر اس وقت تک ثواب نہیں ملتا جب تک وہ صحیح نیت کے ساتھ نہ کیا جائے۔ مثلا نماز کا ثواب اسی وقت ملے گا جب وہ اللہ کی خوشنودی کے لیے پڑھی جائے۔ اگر دکھاوے کے لیے پڑھی تو ثواب غارت ہو جائے گا، الٹا گناہ ہوگا۔
اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ وہی اس وقت بیان کرنا مقصود ہے کہ جتنے کام مباح یا جائز ہیں ان کا اصل حکم تو یہ ہے کہ ان پر ثواب ہوتا ہے نہ عذاب، لیکن اگر وہ جائز کام کسی اچھی نیت سے کیے جائیں تو وہ عبادت بن جاتے ہیں اور ان پر ثواب ملتا ہے۔ مثلاً کھانا کھانا مباحات میں سے ہے، لیکن اگر کوئی کھانا اس نیت سے کھائے کہ اس کے ذریعے میرے جسم کو قوت حاصل ہوگی تو اس قوت کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں صرف کروں گا، تو یہ کھانا کھانا بھی باعث اجر و ثواب ہوگا۔ یا اس نیت سے کھانا کھائے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے نفس کا بھی مجھ پر حق رکھا ہے، اس کی ادائیگی کے لیے کھانا کھاتا ہوں، یا اس نیت سے کھائے کہ اس سے لذت و راحت حاصل ہوگی تو دل سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گا، تو ان نیتوں کے ساتھ کھانا کھانے میں بھی ثواب ہوگا۔ غرض زندگی کا کوئی مباح کام ایسا نہیں ہے جس کو اچھی نیت کر کے عبادت اور موجب ثواب نہ بنایا جا سکتا ہو۔ مسلمانوں کے ہاں یہ مہینہ محترم، معظم اور فضیلت والا ہے۔ محرم کی معنی ہے محترم، معظم، مقدس کے ہیں۔ عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اس مہینے کو اس لیے فضیلت ملی کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اس میں ہوئی۔ یہ غلط ہے کہ اس مہینے کی فضیلت اسلام سے پہلے بھی بہت پہلے سے ہے۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں تشریف لائے تو یہود کو دیکھا کہ وہ اس دن کو روزہ رکھا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم روزہ کیوں رکھتے ہو؟ کہنے لگے یہ بہت اچھا دن ہے، اس دن میں حق تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ان کے دشمن فرعون سے نجات دی تھی، اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس دن کا روزہ رکھا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہم بنسبت تمہارے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی موافقت کے زیادہ حقدار ہیں۔ پھر آپ نے خود بھی روزہ رکھا اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس دن کے روزے کا حکم دیا۔ صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رمضان کے بعد افضل روزہ محرم کا ہے اور فرض نماز کے بعد افضل نماز تہجد کی نماز ہے۔ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ 10 محرم کو ہم بھی روزہ رکھتے ہیں اور یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے ساتھ ہلکی سی مشابہت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس لیے اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو صرف عاشورہ کا روزہ نہیں رکھوں گا، بلکہ اس کے ساتھ ایک روزہ اور ملاؤں گا، 9 محرم یا 11 محرم کا روزہ بھی رکھوں گا، تاکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت ختم ہو جائے۔ اس لیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین نے عاشورہ کے روزے میں اس بات کا اہتمام کیا اور 9 محرم یا 11 محرم کا ایک روزہ اور ملا کر رکھا اور اس کو مستحب قرار دیا۔